आप लोग बहुत जल्दी नहीं जा रहे? तो भाभी की बजाय भाई कहने लगे, असल में पहले हमने एक और कुलीग के घर जाना है, फिर वहाँ से हम लोग इकट्ठे होकर होटल जाएंगे। इनके जाने के बाद मैंने जल्दी जल्दी खाना खाया और फिर आदिल को तलाश करने लगी, लेकिन वो कहीं ना मिला। फिर मुझे याद आया और मैं अम्मा के कमरे की तरफ जाने का सोच ही रही थी कि सामने से मुझे आदिल आता हुआ दिखाई दिया। वो बड़ी जल्दी से वो बड़ी जल्दी में लग रहा था, तो मैंने इसको रोककर पूछा कि कहाँ जा रहे हो। वो कहने लगा, वो बाजी खाला ने बल्ब लाने को कहा। फिर खुद ही कहने लगा कि खाला के कमरे का 0 वॉट का बल्ब फ्यूज हो गया है, इसलिए वो लेने जा रहा हूँ। आदिल ने मुझे ये कहा और बाहर जाने लगा। जैसे ही आदिल वापसी के लिए मुड़ा तो मैंने इससे कहा, आदिल खाना कब खाओगे? तो वो मेरी तरफ देखकर कहने लगा, बाजी ने खाना खिला दिया था। तो प्रोग्राम के मुताबिक मैंने इससे कहा कि मुझे बड़े जोर की नींद आ रही है, इसलिए मैं अपने कमरे में सोने जा रही हूँ। अगर भूख लगे तो मुझे उठा देना, और अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। जैसे आदिल मेरी नजरों से ओझल हुआ, मैं एकदम वापस हुई और दबे पांव चलती हुई अम्मा के कमरे की तरफ जाने लगी। अम्मा के कमरे के पास पहुंचकर मैं रुक गई और बड़े ही मोहतात अंदाज में और झांक कर अंदर देखा तो अम्मा का कमरा खाली था। ये देखकर मैं थोड़ी परेशान हो गई, लेकिन फिर भी अपनी तसल्ली के लिए मैं दबे पांव चलती हुई अम्मा के कमरे में दाखिल हुई। अंदर जाते ही तो मुझे वॉशरूम से पानी गिरने की आवाजें आने लगी। इसका मतलब ये था कि अंदर अम्मा नहा रही थी, इसलिए मैं दबे पांव चलती हुई कमरे की खिड़की की तरफ बढ़ गई और पर्दा पीछे करके खिड़की का शीशा भी खोल दिया। इसी अस्ना में वॉशरूम से पानी के गिरने की आवाज बंद हो गई और मैंने आखिरी दफा खिड़की की तरफ देखा और इससे अपनी मर्जी के मुताबिक पाकर मैं कमरे से बाहर आ गई और एक मुनासिब जगह पर छुपकर आदिल का इंतजार करने लगी। कोई 10 मिनट के इंतजार के बाद आदिल हाथ में 0 का बल्ब लिए मुझे अम्मा के कमरे की तरफ आता दिखाई दिया और मैं छुपकर इसे आता देखने लगी। कुछ देर बाद अम्मा के कमरे में था। जैसे आदिल अम्मा के कमरे में दाखिल हुआ, मैं भी अपनी पनाहगाह से निकली और दबे पांव चलती हुई अम्मा की खिड़की के करीब पहुंचकर बैठ गई और फिर बड़े ही मोहतात अंदाज में अंदर की सुनगुन लेते हुए ऊपर को उठने लगी। और ऊपर उठते वक्त मैंने अम्मा की आवाज सुनी। वो आदिल से मुखातिब होकर कह रही थी, ये हुमा कहीं नजर नहीं आ रही। तो आदिल बोला, जी वो सो रही हैं। तो अम्मा ने इसकी तरफ देखकर कहा कि तुमको कैसे मालूम? इस पर आदिल ने मेरी इसके बीच होने वाली सारी गुफ्तगू अम्मा के गोश गुजार कर दी। इधर धीरे धीरे मैं भी खिड़की के साथ लगकर खड़ी हो चुकी थी, तो मैंने देखा कि इस वक्त अम्मा ड्रेसिंग के सामने खड़ी अपने बाल संवार रही थी। जिस वक्त आदिल ने अपनी बात खत्म की तो अम्मा ने मुड़कर आदिल को पीछे की तरफ देखा, तो वाज़ेह तौर पर मैंने अम्मा के चेहरे पर गहरे इत्मीनान की झलक देखी थी। उस्मा ठीक कहती थी, अम्मा बड़ी उस्ताद थी। किस तरह सरसरी सा लहजा बनाकर इसने मेरे बारे में आदिल से मालूमात ले ली थी। फिर अम्मा ड्रेसिंग से हटी और आदिल की तरफ मुड़ गईं और मैंने देखा कि अम्मा ने सफेद रंग की एक खुले गले वाली तंग सी कमीज पहनी हुई थी। ऊपर से नहाने के बाद शायद अम्मा अपने आप को तौलिए से साफ नहीं उन्होंने किया था और मैंने आदिल की तरफ देखा तो वो सर झुकाए खड़ा था, लेकिन अम्मा से नजर बचाकर अम्मा को देख लेता था। फिर मैंने देखा कि आदिल को अच्छी तरह से अपना नजारा कराने के बाद अम्मा ने एक स्टूल पकड़ा और आदिल से मुखातिब होकर कहने लगी, बल्ब को अपने हाथ में पकड़े रखो, इतनी देर में मैं होल्डर से पुराने बल्ब को उतारती हूँ। और फिर अम्मा ने आदिल की तरफ पुश्त की और पास पड़े स्टूल को उठाने के बहाने काफी ज्यादा नीचे को झुकी और बोली, याद आया आदिल, जरा दिखाना कि तुम कौन सा बल्ब लाए हो। और जैसे आदिल बल्ब पकड़कर अम्मा के करीब आया तो एकदम से अम्मा एकदम ऊपर आ गई और अम्मा के यूं ऊपर उठने से अम्मा आदिल से टकरा गई। ये देखकर अम्मा जल्दी से बोली, ओ सॉरी बेटा, और इसके हाथ से बल्ब लेकर देखने लगी और बोली, बल्ब तो तुम ठीक ही लाए हो। और इन्होंने आदिल को बल्ब वापस करते हुए स्टूल उठाया, जिसे लेकर वो खिड़की की तरफ बढ़ने लगी। चूंकि खिड़की पर जाली लगी हुई थी और अंदर ट्यूबलाइट भी जल रही थी, इसलिए कमरे के अंदर से बाहर देखे जाने का कोई एहतमाल न था। और वैसे भी इस वक्त अम्मा की सारी तवज्जो आदिल को घेरने में लगी हुई थी।
جو بیچارہ سخت ڈرا ہوا تھا، اندر سے اس کا دل بھی کر رہا تھا، لیکن اماں کی شخصیت کو دیکھتے ہوئے وہ پہل کرنے سے ڈر بھی رہا تھا۔ جب میں نے اماں کو کھڑکی کی طرف آتے دیکھا تو میں جلدی سے پیچھے کو ہٹ گئی اور ایک چھوٹی سی چوری سے کمرے کے اندر کا نظارہ دیکھنے لگی۔ ادھر اماں عادل کو تڑپا کر مزہ لے رہی تھی۔ کھڑکی کے قریب پہنچ کر اماں نے اسٹول کو بلب کے نیچے رکھا اور اس کے اوپر چڑھ کر عادل کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، ذرا اسٹول کو پکڑ کر رکھنا، اور اسٹول کے اوپر چڑھ گئی۔ اماں کی بات سن کر عادل نے اپنے ہاتھ میں پکڑا 0 کا بلب سامنے پلنگ پر رکھا اور اسٹول کو پکڑ لیا۔ ادھر جیسے عادل نے اماں کے اسٹول کو پکڑ کر اوپر کی طرف دیکھا تو اس کی نظر سیدھی پچھلے حصے پر پڑی کہ اس پر نظر پڑتے ہی عادل کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ ادھر اماں پرانے بلب کو اتارنے کے بہانے عادل کو ہر زاویے سے اپنا درشن کروا رہی تھی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی عادل کی نظریں اماں پر لگی ہوئی تھی۔ پھر میری نگاہ عادل کے نیچے پڑی تو میں نے دیکھا کہ سامنے سے اس کی نیکر بہت زیادہ اوپر کو اٹھی ہوئی تھی۔ اس وقت جذبات سے اس کا سانولا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور چہرے پر پسینے کے قطرے آئے ہوئے تھے جو مجھے یہاں سے بھی نظر آ رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ اس بات سے ڈر بھی رہا تھا کہ کہیں اس پر اماں کی نظر نہ پڑ جائے۔ اماں نے پھر اپنا بلب اتارا اور بولی، عادل اسٹول کو پکا پکڑنا، میں نیچے آنے والی ہوں۔ اتنی دیر میں اماں نیچے آ گئیں اور گہری نظروں سے عادل کی طرف دیکھ کر بولی، یہ تم کو اتنا پسینہ کیوں آیا ہوا ہے؟ تو عادل گھبرا کر بولا، وہ خالہ آج گرمی بہت ہے نا؟ تو اماں زو معنی الفاظ میں کہنے لگی، ہاں عادل بیٹا گرمی تو بہت ہے، اور عادل کی طرف دیکھتے ہوئے بلب کو نیچے گرا دیا اور کہنے لگی، سوری، اور عادل کے سامنے ہی نیچے جھک گئی۔ اوف! اماں کے نیچے جھکنے سے ایک بار پھر میرے ساتھ عادل کی نظر بھی اماں پر پڑی اور اس نے گہرا سانس لیا اور بے بسی سے اماں کی طرف دیکھنے لگا۔ ادھر اماں نے پرانے بلب کو فرش سے اٹھایا اور پھر عادل سے کہنے لگی، بیٹا میں اسٹول کو پکڑتی ہوں، تم نئے بلب کو لگا دو۔ اماں کی بات سن کر عادل نے بلب کو پلنگ سے اٹھایا اور اسٹول پر چڑھ گیا، جبکہ اماں نے اسٹول پر اپنا ایک ہاتھ رکھا۔ عادل کی طرف دیکھتے ہوئے اسے خواہ ہدایت دیتے ہوئے بولی، عادل بلب کو دائیں ہاتھ میں پکڑو ورنہ یہ گر جائے گا۔ اور اماں کی بات سن کر عادل نے بلب کو بائیں سے دائیں ہاتھ میں منتقل کیا۔ اس کے ساتھ ہی اماں نے بہانے سے اپنا منہ عادل کے ساتھ لگا لیا، اور پھر میں نے دیکھا کہ ادھر عادل ہولڈر میں بلب کو لگانے کی کوشش کر رہا تھا اور ادھر اماں کا چہرہ کھسکتا ہوا عادل کے نیچے کی طرف جا رہا تھا۔ اماں کی یہ حرکت دیکھ کر عادل نے ایک نظر نیچے دیکھا اور پھر بلب لگانے لگا، اور جیسے عادل نے ہولڈر میں بلب پھنسانے کے لیے اپنا ہاتھ اوپر کیا، عین اسی لمحے اماں نے اپنا منہ عادل کے اوپر سے ہٹایا اور عادل سے باتیں کرتے کرتے اچانک ہی اماں کا ہاتھ پھسلا اور میرے دیکھتے ہی دیکھتے اچانک ہی عادل کی نکل پھسل کر اس کے گھٹنوں تک آ گئی۔ نیچے ہوتے ہی اماں نے عادل اور عادل نے اماں کی طرف دیکھا تو بلب لگاتا ہوا عادل ایک دم سے چونک گیا اور اس نے بڑی حیرت اور خوفزدہ نظروں سے اماں کی طرف دیکھا، اور اماں جو اس کی طرف دیکھ رہی تھی ان کے منہ سے بظاہر حیرت بڑی آواز نکلی، او! ادھر یہ دیکھ کر عادل نے جلدی سے اپنے دونوں ہاتھوں کو نیچے لے گیا اور اپنے ہاتھوں سے خود کو ڈھانپ لیا اور بڑی عجیب سی نظروں سے اماں کی طرف دیکھنے لگا۔ دوسری طرف اماں نے بھی ایکٹنگ کرتے ہوئے عادل سے کہا، سوری بیٹا، ایسے میرا ہاتھ پھسل گیا تھا۔ اصل بات تو عادل بھی خوب سمجھ رہا تھا، لیکن میرے خیال میں ڈر کے مارے چپ تھا۔ ادھر اماں کی تجربہ کار نظروں نے عادل کی اس کیفیت کو بھانپ لیا تھا، اس لیے اماں آگے بڑھی اور عادل کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، کوئی بات نہیں، ایسا ہو جاتا ہے۔ چند سیکنڈ تک وہ دونوں چپ رہے، پھر اماں آگے بڑھی اور اس نے اپنا ہاتھ عادل کے ہاتھ پر رکھ دیا اور بڑے پیار سے اس کے ہاتھوں کو آگے سے ہٹانے کی کوشش کرنے لگی۔ یہ دیکھ کر عادل نے ڈر کے مارے اپنے ہاتھوں کو سختی سے دبا لیا اور میں نے دیکھا کہ اس وقت عادل کانپ رہا تھا۔ پتہ نہیں اس کی کپکپاہٹ شدت جذبات کی وجہ سے تھی یا وہ بیچ بیچ میں ڈر رہا تھا، جبکہ دوسری طرف اماں کا رنگ بھی لال ٹماٹر ہو رہا تھا اور مسلسل عادل کے ہاتھوں کی طرف دیکھ رہی تھی کہ کب یہ ہٹیں اور کب عادل کا دیدار کر لیں۔ اسی دوران اماں عادل کی طرف دیکھ کر کہنے لگی، کیوں اس بیچارے پر اتنا ظلم کر رہے ہو؟ آزاد کرو اس کو۔ اور پھر سے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا۔ تب اماں نے اس کو ایک اسمائل دی اور کہنے لگی،
کیا ہوا؟ آگے سے ہاتھ کیوں نہیں ہٹا رہے؟ تو وہ کانپتے ہوئے کہنے لگا، وہ خالہ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ اس کی بات سن کر اماں نے بڑی حیرانگی سے عادل کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، ڈر لگ رہا ہے لیکن کس سے؟ پھر ادھر ادھر نظریں پھیرنے کے بعد کہنے لگی، لیکن یہاں تو میرے علاوہ اور کوئی بھی نہیں ہے، پھر تم کس سے ڈر رہے ہو؟ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔